अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इस्लाम की रोशनी हिंदुस्तान की सरजमीन तक कैसे पहुंची? किस तरह सूफिया, उलमा और बहादुर सिपाहियों ने अपनी जिद्दोजहद, मोहब्बत और हिकमत के जरिए हिंदुस्तान को तब्दील किया। इस वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे एक ऐसे दौर में जहां इस्लाम की किरणें इस देश को रोशन करने लगीं। ये कहानी है अरब ताजरों की, जिनकी सच्चाई और तजारत ने दिल जीते, और अजीम फातहीन की, जिन्होंने यहाँ के लोगों को एक नई पहचान दी। आगाज़ इस्लाम से लेकर अजीम मुगलिया सल्तनत के अरूज तक ये सफ़र एक ऐसे तवील और सनसनीखेज सिलसिले की दास्तान है जो आज भी हमारे लिए हैरत और तजस्सुस का बायस है। आइए इस वीडियो में इन राजों को दरियाफ्त करें जो हिंदुस्तान में इस्लाम के इब्तदाई कदमों से शुरू होकर मुगलिया दौर की ताकत व अजमत तक पहुंचते हैं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें, और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतालिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। इस्लाम की तारीख का आगाज़ 610 ईस्वी में मक्का मुकरमा से होता है, जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाजिल हुई। इनकी ज़िंदगी में ही इस्लामी पैगाम अरब दुनिया के कई इलाकों में फैल गया था। अरब ताजिर बहीरा अरब और बहीरा हिंद के ज़रिए तजारत करते हुए बर्रे सगीर में आते जाते थे, और इनके ज़रिए बर्रे सगीर के लोगों को इब्तिदाई तौर पर इस्लाम की तालीमात का तारुफ हुआ। ये वक्त मोहम्मद बिन कासिम की आमद से बहुत पहले का था, और तारीख में दर्ज है कि जनूबी हिंदुस्तान और मालाबार के साहली इलाकों में अरब ताजरों ने इस्लाम का पैगाम पहुंचाया। इस्लाम के इब्तिदाई ज़माने में अरब ताजरों ने हिंदुस्तान के साहली इलाकों, ख़ास तौर पर जनूबी हिंदुस्तान और मालाबार में आबादियाँ बनाईं। ये ताजर मुसलमान थे जिन्होंने तजारत के साथ साथ मुकामी लोगों के साथ ताल्लुकात को फ़रोग़ दिया। बर्रे सग़ीर में मुसलमान ताजरों का क़याम बर्रे सग़ीर में इस्लाम की इब्तदाई जड़ों का बायस बना। ये बात काबिल गौर है कि इन अरब ताजरों के हुस्न अखलाक और दयानतदारी ने मुकामी लोगों को इस्लाम की तरफ माइल किया। तारीख़ी शवाहद के मुताबिक जनूबी हिंदुस्तान में चेरामान पेरुमल नामी हुक्मरान ने इस्लाम कबूल कर लिया था, जो इस्लामी तालीमात की बर्रे सग़ीर में इब्तदाई असर पजीरी का सबूत है। बर्रे सग़ीर में इस्लाम के फ़रोग़ का एक और अहम ज़रिया सूफिया और दरवेश थे, जो अपने वक्त के अजीम मुबल्लिग और रूहानी शख्सियात थे। इन बुज़ुर्गों ने बर्रे सग़ीर में मोहब्बत, भाईचारा और इंसानियत के पैगाम को आम किया। इनमें हज़रत दाता गंज बख्श, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर और बू अली कलंदर शामिल हैं। इन बुज़ुर्गों ने अपनी तालीमात और रूहानी ताकत से लोगों को मुतासिर किया और लोगों को इस्लामी तालीमात के करीब किया। सूफिया ने लोगों के दिलों में इस्लाम के नरम और रूहानी पहलू को उजागर किया। अगरचे इस्लाम पहले ही बर्रे सग़ीर में पहुंच चुका था, मगर इस्लामी हुकूमत का आगाज़ मोहम्मद बिन कासिम के सिंध पर हमले से हुआ। 711 ईस्वी में हज्जाज बिन यूसुफ के हुक्म पर मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर हमला किया। इसका मकसद सिंध के हुक्मरान राजा दाहर की हुकूमत का खात्मा और सिंध के इलाके में अमन का क़याम था। मोहम्मद बिन कासिम ने दैबल, नेरोन और मुल्तान जैसे अहम इलाकों को फतह किया और सिंध में इस्लामी हुकूमत कायम की। इनकी हुक्मरानी ने इस्लामी उसूलों और इंसाफ के साथ हुकूमत का तस्वुर पेश किया। मोहम्मद बिन कासिम ने इस्लामी कवानीन के नफाज के साथ साथ मजहबी रवादारी को भी बरकरार रखा और लोगों को अपनी इबादत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की इजाज़त दी। मोहम्मद बिन कासिम के दौर में सिंध में इस्लामी तालीमात और तहजीब का फ़रोग़ हुआ। कुरान मजीद और इस्लामी उलूम की तालीम को फ़रोग़ दिया गया और अरबी ज़ुबान को तालीम का हिस्सा बनाया गया। मोहम्मद बिन कासिम के बाद सिंध में अरबी और फ़ारसी उलूम को आम किया गया और इस्लामी अदलिया का निज़ाम नाफिज किया गया। सिंध में इस्लामी मदारस का क़याम भी अमल में आया।
جس سے اسلامی علم و ادب کا فروغ ہوا۔ اس دور میں اسلامی فنون و ثقافت، خطاطی اور دیگر فنون کو ترقی ملی۔ محمد بن قاسم کے بعد کئی صدیوں تک بر صغیر میں مسلمانوں کی حکومت قائم نہ ہو سکی، لیکن اسلام کا پیغام صوفیاء کے ذریعے پھیلتا رہا۔ 11ویں صدی میں سلطان محمود غزنی نے بر صغیر پر حملے کیے اور سومنات کے مندر کو فتح کیا۔ اگرچہ سلطان محمود غزنوی نے مستقل طور پر حکومت قائم نہ کی، لیکن ان کے حملوں نے اسلامی قوت کا تصور بر صغیر کے لوگوں میں اجاگر کیا۔ 12ویں صدی میں سلطان شہاب الدین غوری نے دہلی کے راجہ پرتھوی راج چوہان کو شکست دے کر دہلی پر قبضہ کر لیا اور یوں دہلی سلطنت کا آغاز ہوا۔ سلطان قطب الدین ایبک نے دہلی سلطنت کی بنیاد رکھی، جو کہ بر صغیر میں مسلمانوں کی پہلی مضبوط اور مستقل حکومت تھی۔ دہلی سلطنت کے حکمرانوں میں خلجی، تغلق اور سید خاندان شامل تھے، جنہوں نے اسلامی ثقافت، علوم اور فنون کو فروغ دیا۔ دہلی سلطنت کے حکمرانوں میں سلطان علاؤ الدین خلجی اور محمد بن تغلق جیسے نامور حکمران شامل ہیں، جنہوں نے اسلامی عدلیہ، تعلیم اور ثقافت کو مضبوط کیا۔ علاؤ الدین خلجی نے اسلامی قوانین کو نافذ کیا اور اپنی حکومت کو مستحکم کیا۔ اس کے علاوہ دہلی سلطنت کے حکمرانوں نے بر صغیر میں اسلامی تعلیمات کے فروغ کے لیے مدارس اور مساجد کی تعمیر کی اور تعلیم کو فروغ دیا۔ اس دور میں علوم، فنون اور ثقافت میں اسلامی رنگ غالب نظر آتا ہے۔ دہلی سلطنت کے دور میں صوفیاء کی خانقاہیں اور درگاہیں بر صغیر میں اسلامی تہذیب کا ایک اہم جز بن گئیں۔ صوفیاء نے لوگوں کو اسلام کے قریب لانے کے لیے محبت اور خدمت کا پیغام دیا اور مختلف مذاہب کے لوگوں کو انسانیت کی بنیاد پر جوڑنے کی کوشش کی۔ حضرت نظام الدین اولیاء، بابا فرید الدین گنج شکر اور حضرت بو علی قلندر جیسے عظیم صوفی بزرگوں نے بر صغیر کے لوگوں کے دل جیتے۔ ان صوفی بزرگوں نے روحانی سکون اور اخلاقی تعلیمات کو فروغ دیا۔ 1526 عیسوی میں بابر نے پانی پت کی پہلی لڑائی میں ابراہیم لودھی کو شکست دے کر مغلیہ سلطنت کی بنیاد رکھی، جس نے بر صغیر کی اسلامی تاریخ میں ایک اہم اور مضبوط دور کو جنم دیا۔ مغل بادشاہوں نے بر صغیر میں اسلامی تہذیب، علوم اور فنون کو نئی بلندیوں پر پہنچایا۔ مغلیہ سلطنت کے حکمرانوں میں اکبر، شاہ جہاں اور اورنگزیب عالمگیر جیسے بادشاہ شامل ہیں، جنہوں نے بر صغیر میں اسلامی ثقافت اور علوم کو بام عروج پر پہنچایا۔ اکبر نے اپنے دور میں مختلف مذاہب کے لوگوں کے درمیان ہم آہنگی پیدا کرنے کی کوشش کی اور دین الہی کے نام سے ایک نظریہ پیش کیا۔ ان کے دور میں مختلف مذاہب کے لوگ آپس میں میل ملاپ کے ساتھ رہتے تھے۔ شاہ جہاں کے دور میں اسلامی فنون تعمیر کو عروج حاصل ہوا اور تاج محل، لال قلعہ اور جامع مسجد جیسے عظیم الشان تعمیرات کا قیام عمل میں آیا۔ مغلیہ سلطنت کے دور میں اسلامی عدلیہ، تعلیم اور فنون کا فروغ ہوا۔ شاہ جہاں کے دور میں فن تعمیر کو عروج ملا، جبکہ اورنگزیب عالمگیر نے اسلامی قوانین کا نفاذ کیا اور شریعت کے اصولوں کو اپنی حکمرانی کا حصہ بنایا۔ مغل بادشاہوں نے اسلامی ادب اور فلسفے کو بھی فروغ دیا۔ اس دور میں اسلامی علماء اور مفکرین نے اسلامی علوم پر گراں قدر کام کیا اور علمی اداروں کی تعمیر کی گئی۔ اسلامی خطاطی اور فنون نے مغلیہ دور میں نہایت ترقی کی اور ان فنون نے بر صغیر میں اسلامی ثقافت کو مزید مستحکم کیا۔ مغلیہ سلطنت کے دوران بھی صوفیاء کا پیغام بر صغیر کے لوگوں کے دلوں میں گہری جڑیں رکھتا تھا۔ خواجہ معین الدین چشتی، حضرت داتا گنج بخش اور دیگر بزرگوں کی درگاہیں اور خانقاہیں لوگوں کے لیے روحانی سکون کا ذریعہ تھیں۔ صوفیوں کے پیغام نے مسلمانوں اور غیر مسلموں کو یکساں طور پر متاثر کیا اور انسانیت کی بنیاد ایک مضبوط معاشرتی ربط پیدا کیا۔ ان صوفیوں کے پیغام نے بر صغیر میں اسلامی تہذیب کو ایک منفرد اور روحانی رنگ دیا۔ بر صغیر میں اسلام کی تاریخ، عرب تاجروں اور صوفیاء نے بر صغیر میں اسلام کا ابتدائی پیغام پہنچایا اور محمد بن قاسم کی فتوحات نے اسلامی حکومت کا قیام کیا،
جس نے بر صغیر کے لوگوں کو اسلامی تہذیب اور عدل و انصاف سے آشنا کیا۔ اس کے بعد دہلی سلطنت اور مغلیہ دور نے اسلامی علوم، فنون، عدلیہ اور تعلیمات کو بر صغیر میں مستحکم کیا۔ محمد بن قاسم کے دور سے لے کر مغلیہ سلطنت تک بر صغیر میں اسلامی قانون اور عدلیہ کے نظام کا نفاذ ہوتا رہا۔ خاص طور پر اورنگزیب عالمگیر کے دور میں اسلامی شریعت کا مکمل نفاذ ہوا اور لوگوں کو انصاف فراہم کیا گیا۔ اس نے بر صغیر میں اسلامی قوانین کو مستحکم کیا اور ان کو معاشرتی زندگی کا حصہ بنایا۔ اسلامی عدلیہ کے اصولوں پر مبنی قوانین نے لوگوں کو سماجی عدل و انصاف اور حقوق کا شعور دیا۔ مغلیہ سلطنت کے زوال کے بعد بھی بر صغیر میں اسلام مضبوط رہا، اگرچہ سیاسی سطح پر مسلمانوں کی حکومت کمزور ہو گئی، مگر اسلام کا پیغام صوفیہ اور علماء کے ذریعے پھیلتا رہا۔ مغلیہ دور کے زوال کے بعد مختلف مسلم حکمرانوں نے اپنے علاقوں میں اسلامی تعلیمات کو فروغ دیا اور لوگوں میں اسلامی شعور کو بیدار کیا۔ اس کے علاوہ بر صغیر میں مسلمان اہل علم اور مذہبی رہنماؤں نے اسلامی مدارس قائم کیے جو کہ آج بھی اسلامی علوم کے فروغ میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔